पाकिस्तान की क्या ही बात है। खापे ओहो हो, जिंदा दिल लोग, खूबसूरती, नेचर, 4 किस्म के मौसम, नेचुरल रिसोर्सेस और बहुत सारे मसले। सोचने की बात है, एक ऐसा मुल्क जिसके पास इतने ज़्यादा रिसोर्सेज हों, जिप्सम, लाइमस्टोन, आयरन ओर, कॉपर, सिलिका, क्रोमाइट, फायर क्ले, और ये लिस्ट चलती जा रही है, फिर भी इतना अंडर डेवलप्ड हो। इस मसले को आज हम ज्योग्राफी के नज़रिए से देखेंगे। बहुत से नज़रिया मुझे लगता है टीवी पर डिस्कस होते हैं, पर मुझे लगता है ये नज़रिया बहुत कम डिस्कस होता है कि क्यों पाकिस्तान का सोशल वेलफेयर इतना वीक है, क्यों हमारा डिफेंस बजट इतना हाई है, क्यों हमारी लिटरेसी रेट इतना कम है, और जो हमारे पास इतनी रिसोर्सेज हैं हम उनको यूज़फुल क्यों नहीं बना सकते अपनी इकॉनमी के लिए। हम इन प्रॉब्लम्स को एक ज्योग्राफी के नज़रिए से देखेंगे। ऑफ कोर्स इसके बहुत ज़्यादा नज़रिए हो सकते हैं, पर आज हम इस नज़रिए से इसको डिस्कस करेंगे। अब आप ये पिक्चर देख सकते हैं ऑन द वर्ल्ड मैप, पाकिस्तान एंड इट्स 4 नेबर्स, इंडिया, अफगानिस्तान, चाइना एंड ईरान। अब हम डिस्कस करते हैं अपना रिलेशन इन मुल्कों के साथ। क्योंकि हम एक मुल्क थे और डिवाइड होके 2 हुए, और जो पाक स्टडीज़ हमें बताती है 2 कौमी नज़रिया जो कहती है कि कल्चरल, पॉलिटिकल, रिलीजियस, इकोनॉमिक और सोशल डिससिमिलरिटीज़ होने की वजह से हिंदू मुस्लिम को एग्जिस्ट नहीं कर सकते थे एक मुल्क में। क्योंकि इस 2 नेशन थ्योरी ने दोनों मुल्कों में एक सेंस ऑफ नेशनलिज्म पैदा कर दिया है, विच इज़ मोर लाइक अस अगेंस्ट देम मेंटालिटी, कि हम इनसे बेहतर हैं और ये हमसे बेहतर नहीं हो सकते। और आज भी हम इसके रूट्स देख सकते हैं, और इस नोशन की वजह से इंडिया और पाकिस्तान इटर्नल राइवल्स बन गए। बात ये नहीं है कि हिंदू और मुसलमान साथ को एग्जिस्ट नहीं कर सकते, बात है इस रेट्रिक की कि आज भी दोनों मुल्कों में इलेक्शन, पॉलिटिकल एजेंडास कंप्लीट होते हैं इस नोशन पे। अब इंडिया आपके बॉर्डर पे आपका राइवल है, इकोनॉमिकली आप दोनों मुल्कों का एक दूसरे के पास होने का कोई फ़ायदा नहीं है। इंडिया आपसे बड़ा भी है, मिलिट्री भी है, न्यूक्लियर वेपन भी है, तो ऑफ कोर्स ये लॉजिकल है कि आप भी अपनी मिलिट्री उसी पावर पे रखेंगे जिस पावर पे आपके राइवल की होगी, ताकि आप काउंटर कर सकें। और अगर ऐसा है तो ऑफ कोर्स गवर्नमेंट के और आपके मुल्क के एफर्ट्स जो ज़्यादातर होंगे वो डिफेंस की तरफ ही होंगे, बिकॉज आपने पहले अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। अफ़गानिस्तान, अब अफ़गानिस्तान की हिस्ट्री बहुत ट्रेजिक है। इन्वेजन्स, वॉर्स, सोवियत अफ़गानिस्तान वॉर, अमेरिकन इन्वेजन, अफ़गानिस्तान अगर देखा जाए तो कभी डेवलप हो ही नहीं सका। और आज भी आप ये देख सकते हैं कि कंट्री टर्मोइल में है, कभी तालिबान की इंसर्जेंस होती है तो कभी यूएस की इंसर्जेंस होती है, पर आज भी अफ़गानिस्तान में लोग सरवाइव कर रहे हैं। इट इज़ अ टेस्टिमेंट टू दोज पीपल और उनकी टफनेस पे कि वो इतनी हार्शर कंडीशन में सरवाइव कर रहे हैं। अब अगर हम देखें पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को इकनॉमिकली एक दूसरे के बॉर्डर पे होने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के पास ऐसा सच कोई रिसोर्स है नहीं, या कोई ऐसी सर्विस हमारे पास या उनके पास जिससे हम दोनों मुल्क एक दूसरे का फ़ायदा कर सकें। बट आफ्टर 9/11 जब यूएस ने अफ़गानिस्तान को इन्वेड किया तो पाकिस्तान बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन में फंस चुका था। एक बॉर्डर की साइड से इंडिया आपको प्रेशराइज़ कर रहा था, दूसरी साइड पे अफ़गानिस्तान में यूएस प्रेजेंस थी। तो उस टाइम पे हमने अपने आप को सिक्योर करने के लिए यूएस का साथ दिया इस अफ़गान यूएस वॉर में, और इस वॉर की वजह से जो तालिबान और जो इंसर्जेंट्स थी अफ़गानिस्तान की और उस साइड ऑफ द बॉर्डर वो पाकिस्तान में आ गई। हम वो देख सकते हैं वॉर ऑन टेररिज्म, जिसकी वजह से हमने इकनॉमिक, सोशल, हर लिहाज से हमारे मुल्क ने सफ़र किया, और इसकी वजह से आज हमारा रेट्रिक भी बदल चुका है जो कहता है देयर विल बी नो वॉर, हम किसी के लिए कोई जंग नहीं लड़ेंगे क्योंकि इसमें हमें कोई फ़ायदा नहीं। पर अब अफ़गानिस्तान में क्योंकि प्रॉक्सी सेल्स हैं, इंसर्जेंट्स हैं, तो एक और साइड है आपकी बॉर्डर की जिधर आपने अपने आप को प्रोटेक्ट करना है ताकि इंसर्जेंट्स वापस ना फैल जाए
اور پھر آپ کو ایک انٹرنل وار نہ لڑنی پڑے. تو آف کورس اب آپ کو وہاں پہ بھی ڈیفنس بجٹ اور مین پاور لگانی ہوگی تاکہ آپ اپنے آپ کو وہاں سے سیکیور کر سکیں. ایران کے ساتھ دیکھا جائے تو پاکستان کے کبھی اکنامک ٹائز اتنے اسٹرانگ ہو ہی نہیں سکے. دیکھا جائے تو ایران کے پاس آئل ہے، پر ہم ایران سے نہ آئل ٹریڈ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ بیکاز ایران اینٹائی اسرائیل اسٹیٹ ہے اور اینٹائی یو ایس اے ہے، تو اس کی وجہ سے ہم ایران کے ساتھ کوئی ٹریڈ ڈیل یا تو کوئی اکنامک وینچر ہو وہ بھی نہیں کر سکتے. ابھی ریسنٹلی پاکستان آرمی نے $18.6 ملین کی فینسنگ کا انیشیٹو لیا ہے، بیکاز بلوچستان اور ایران کی سائڈ پہ بھی ایک اسمال ٹیررسٹ پراکسی وار چل رہی ہے، جس کی وجہ سے بلوچستان کی اسٹیبلٹی اور ڈیلی آپریشنز کو بہت نقصان پہنچ رہا ہے. ان شارٹ، اکنامکلی اور سوشلی ہمیں ایران کے ساتھ بارڈر شیئر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس ریجن میں ہم ڈیولپمنٹ کی جگہ اپنے زیادہ تر ریسورسز اور ہمارے ملک کا اکنامک بجٹ زیادہ تر ڈیفنس کی طرف لگ رہا ہے. چائنا. اب چائنا اس ریجن کا ماڈریٹر یا بڑا بھائی آپ کہہ سکتے ہیں، اور مے بی یہ ہماری اونلی سلور لائننگ ہے اس ریجن میں، کیونکہ چائنا اور انڈیا کی نہیں بنتی آپس میں، تو پولیٹیکلی پاکستان کو اس کا بہت ایڈوانٹیج ہوتا ہے. پلس پاکستان چائنا کے ٹائز ہسٹوریکلی بھی بہت اچھے ہونے کی وجہ سے اب بزنس ٹائز بھی بہت اسٹرانگ ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں نیو اپرچونٹیز انشاءاللہ سی پیک کے بننے کے بعد کھلیں گی. سو ان شارٹ، چائنا ہمارا سب سے اچھا پڑوسی ہے، اور آؤٹ آف آل آر نیبرز صرف چائنا سے ہی ہمیں اکنامک ایڈوانٹیج اس ریجن میں مل رہا ہے. بیڈ ایگزامپلس. ایسا کیوں ہے کہ ہم جب بھی پاکستان کو کمپیئر کرتے ہیں، ہم ایسی کنٹریز کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں جن کے ساتھ ریئلسٹکلی ہمارا کمپیریزن نہیں ہو سکتا. جیوگرافی کے پرسپیکٹیو سے اور کانفلکٹ کے پرسپیکٹیو سے اس پارٹ میں پروف کروں گا کہ کیوں یہ ہمارے لیے بیڈ ایگزامپلز ہیں، ان ریئلسٹک کمپیریزنز. کینیڈا. اب اگر ہم کینیڈا کی جیوگرافی دیکھیں، اس پکچر میں آپ دیکھ سکتے ہیں اٹ از سراؤنڈیڈ بائی 3 اوشنز. وہ اپنا بارڈر یو ایس کے ساتھ شیئر کرتا ہے، اور یو ایس اور کینیڈا ایلائز ہیں، پلس یو ایس سپر پاور ہے. تو کینیڈا ہیز نتھنگ ٹو وری اباؤٹ ان ٹرمز آف کانفلکٹ. کوئی ملک اپنی فوج لے کے کینیڈا تو آ نہیں سکتا، کیونکہ وہ پہلی بات ہے سمندر سے گھرا ہوا ہے، اور یو ایس بھی اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. تو کینیڈا کو ضرورت نہیں ہے اپنا ڈیفنس بجٹ اتنا ہائی رکھنے کی. وہ اپنے سوشل پروگرامز، ویلفیئر، ایجوکیشن، ان چیزوں پہ انویسٹ کر سکتا ہے. کینیڈا کے مسئلے ہم سے بہت الگ ہیں. ان کے لیے مسئلہ یہ ہے سب سے بڑا کہ ان کی ایجوکیشن سسٹم ورلڈ میں 5 یا 6 نمبر پہ کیوں ہے، ان کا سوشل سسٹم دنیا میں نمبر 1 کیوں نہیں ہے. وہ ہمارے جیسے لوگ نہیں ہیں بیکاز ان کی جیوگرافی ہم سے بہت الگ ہے. کانفلکٹ سب سے آسان طریقہ ہے کسی بھی نیشن کی اکانومی تباہ کرنے کے لیے. آج ہم جن یورپین کنٹریز کی اگزامپل دیتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے ہم ہسٹری بھول جاتے ہیں کہ جب ورلڈ وار 2 میں یہ یورپین کنٹریز وار پہ تھیں اور ان کے بارڈرز پہ وار چل رہی تھی، تو یہ کیا اس وقت اپنے ایجوکیشن سسٹم، سوشل سٹرکچرز، سوشل ریفارمز پیدا کر رہے تھے، یا ایمونیشن اور ڈیفنس پہ پیسے لگا رہے تھے؟ سوچنے کی بات ہے. آج یورپ میں کوئی کانفلکٹ نہیں ہے ان ٹرمز آف فل اسکیل وار. کسی کنٹری کو اس چیز کی بالکل فکر نہیں ہے کہ ان کا نیبر ان پہ یا میسائل پھینک دے گا یا ان پہ اپنی فوج سے حملہ کر دے گا. تو یورپ اپنے ڈیفنس بجٹ کو اتنا ہائی نہیں رکھے گی. تو یہ ساری کنٹریز بنا سکتی ہیں ورلڈ کے بیسٹ سوشل، ایجوکیشن، ریفارمز، اور ان کو فنڈ کر سکتی ہیں. اور اگر دیکھا جائے تو یہ کنٹریز اب کانفلکٹ خود پیدا کرتی ہیں تاکہ اپنے ویپنز ٹیسٹ کر سکیں. ہائپوتھیٹکلی اسپیکنگ، ہم اپنی کنٹری کی ہر چیز چینج کر سکتے ہیں. سوشل، ایجوکیشن، ہم کرپشن کم کر سکتے ہیں، بیکاز ان دی اینڈ اٹ ول ہیلپ اس آل ان ریبلڈنگ دس نیشن. پر ہم ایک چیز کبھی چینج نہیں کر سکتے، وہ ہے ہماری جیوگرافی. ہم
نہ تو اپنے نیبرز کو چینج کر سکتے ہیں، نہ تو ہم اپنی جگہ کسی اور کنٹری سے سواپ کر سکتے ہیں. جس کنٹری کے 3 سائڈ پہ کانفلکٹ چل رہی ہو تو اس کے لیے سب سے بڑی چیز اور سب سے امپورٹنٹ میٹر اس کی نیشنل اور انٹرنل سیکیورٹی ہی ہوگی. اور اب تو اور بھی ہے اس کے آنے کے بعد. In the end, geography is destiny. Thank you for listening to this perspective. Stay curious, stay humble. Goodbye.